आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों को इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल का सलाम पहुंचे। आज की वीडियो के अंदर आपको एक ऐसे ज़ईफ़ुल उम्र शख्स के बारे में बताया जाएगा कि जिसको अगर दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान कहा जाए तो गलत ना होगा। आखिर उस शख्स के पास ऐसा कौन सा खजाना है कि हम उसको दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान पुकार रहे हैं। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, उस शख्स का नाम अल शेख इब्राहीम आगा है। ये शख्स कौन है तो आपको बताते चलें कि ये वो शख्स है जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की सफाई पर मामूर किया गया है और ये अपने फ़राइज़ को अरसा दराज से बखूबी तौर पर निभा रहे हैं। अगर बात की जाए रोज़ा रसूल की चाबी की तो इतलाआत भी यही है कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाबी भी अल शेख इब्राहीम आगा के पास है। और दुनिया भर के बड़े बड़े बादशाह जब भी अगर रोज़ा के अंदर जाना चाहें या सऊदी बादशाह अत्ता के अंदर जाना चाहें तो इब्राहीम शेख आगा से चाबियां ली जाती हैं और उनको दाखिल किया जाता है। तो इब्राहीम शेख आगा कौन है, आपको इनका तारुफ भी करवाएंगे और इसके अलावा उन लोगों के बारे में भी बताएंगे कि जो वहाँ पर ये ड्यूटी मज़ीद सर अंजाम दे रहे हैं। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, आगा तुर्क ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी इज़्ज़तदार के, मोतबर के या बड़े के हैं। तो आगा तुर्क ज़ुबान का जो लफ्ज़ है ये उन लोगों को दिया जाने लगा जो कि रोज़ा रसूल की सफाई पर मामूर होते थे और आगा लफ्ज़ को अलॉट करने वाले तुर्क सुल्तान थे जो कि खिलाफत उस्मानिया पर हुक्मरानी कर रहे थे और उस दौर के बाद से ही खादमैन रोज़ा रसूल को आगा के नाम से पुकारा जाने लगा और यह उनकी पहचान बन गई। वापिस आते हैं जनाब अल शेख इब्राहीम आगा पर। तो उनका एक इंटरव्यू अल अरेबिया न्यूज़पेपर में जारी हुआ है जिसके मुताबिक वो अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा इस मुकाम मुक़द्दस की खिदमत में गुजार चुके हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है कि रोज़ा रसूल में हुजरा मुबारक की खिदमत एक बहुत बड़ी सआदत है जो किसी किसी को नसीब होती है और इस हवाले से शेख इब्राहीम आगा बिलाशुबा दुनिया के खुशनसीब तरीन लोगों में से हैं। ज़ईफ़ुल उम्र होने के बावजूद अगर आपको इनकी उम्र बताएं तो इनकी उम्र 110 साल के करीब है। ज़ईफ़ुल उम्र होने के बावजूद भी ये हुजरा नबवी से इस कदर मोहब्बत रखते हैं कि जिसको अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं है। इब्राहीम आगा का कहना है कि ज़िंदगी में उन्हें बहुत बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा लेकिन हुजरा नबवी की खिदमत की सआदत ने उन्हें सब कुछ भुला दिया। इनके बकौल मेरे घर और मिंबर रसूल के दरमियान सिर्फ रियाजुल जन्ना है। सामिन, शेख इब्राहीम ने हज़रत बिलाल हबशी की हिजरत की याद को भी ताज़ा कर दिया। ये भी हबशा के रहने वाले हैं जिन्होंने हबशा से मदीना की जानिब हिजरत की और हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी हबशा के रहने वाले थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, मदीना की जानिब हिजरत की और इस्लाम के लिए तरह तरह की मुसीबतें भी बर्दाश्त की और तरह तरह के जुल्म भी सहे लेकिन साबित कदमी से दीन हक के साथ खड़े रहे। शेख इब्राहीम के अलावा 7 अफराद ऐसे हैं जो कि रोज़ा रसूल की खिदमत पर मामूर हैं। उनमें से एक और शख्स जिनका नाम बाबा बख्श तौता है। बाबा बख्श पिछले 35 साल से रोज़ा अक़दस की सफाई की खिदमात को सर अंजाम दे रहे हैं और इस सआदत को हासिल किए हुए हैं। सफ़ेद लंबी दाढ़ी, चेहरे पर बुढ़ापे की झुर्रियां मगर होंठों पर तबस्सुम। शेख ने बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं पिछले 35 साल से हरम नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मसरूफ़ हूँ। पहले मैंने मस्जिद नबवी के बाबुल इस्लाम में नज़ाफ़त की खिदमात सर अंजाम दी और उसके बाद अब बाबे उस्मान में खिदमात सर अंजाम दे रहा हूँ। मैं यहाँ बहुत खुश हूँ। मस्जिद की इंतज़ामिया और हुकूमत सब मेरे साथ बहुत अच्छे हैं और मेरा बहुत ख्याल रखा जाता है। अल शेख बख्श मुसलसल पिछले 35 बरसों से खादिमे रोज़ा रसूल हैं। सूरज तुलू होता है तो उसकी पहली किरणें अल शेख पर उस वक्त पड़ती हैं जब वो सफाई पर मसरूफ़ होते हैं। अगरचे अब बुढ़ापे ने उन्हें काफ़ी कमज़ोर भी कर दिया है मगर जज्बा खिदमत अब भी जवां है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इस दौर ने अल शेख को मदीना मुनव्वरा से निकाल कर आलमी दुनिया से मुतारिफ करवाया और उनको सोशल मीडिया के ज़रिए पूरी दुनिया के मुसलमानों में बेइंतहा पजीराई मिली। पूरी दुनिया के जो भी ज़ायरीन मस्जिद नबवी आते हैं वो अल शेख तौता की खिदमात के मोतरिफ हैं। बाबा तौता की उम्र 70 साल से ज़्यादा हो चुकी है और अगर आसान अंदाजे के मुताबिक उन्होंने अपनी ज़िंदगी का निसफ हिस्सा यानी आधा हिस्सा मस्जिद नबवी की खिदमत में गुजार दिया है
اور اس سعادت کو حاصل کیا ہے۔ محترم خواتین و حضرات، بہت ساری مزید ایسی چیزیں بھی ہیں مسجد نبوی کے بارے میں جو کہ آپ نہیں جانتے، اسی ویڈیو میں آپ کو ان سے بھی آگاہ کیا جائے گا۔ تو سامعین، کیا آپ آج سے پہلے جانتے تھے کہ پورا خطہ نما عرب کے اندر سب سے پہلے بجلی مسجد نبوی میں پہنچائی گئی تھی؟ اس سے پہلے پورے عرب کے خطے میں کسی جگہ پر بجلی نہیں تھی۔ جیسے ہی بجلی استنبول کے محل میں پہنچی تو ترک سلطان نے اس کے بعد مسجد نبوی کی ترسیل مدینہ منورہ اور خاص طور پر مسجد نبوی تک بجلی کی ترسیل پہنچانے کا انتظام کیا اور حکم دیا کہ میرے محل میں تو بجلی آ چکی ہے، اب دوسری جگہ مسجد نبوی ہوگی جہاں پر بجلی پہنچے گی۔ ایک اور بہت اہم بات جس سے اکثر لوگ ناواقف ہیں وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبریں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرہ مبارک میں ہیں اور وہیں پر جلیل القدر صحابیوں کی قبریں بھی موجود ہیں، لیکن اس حجرے کے اندر ابھی ایک قبر کی جگہ خالی رکھی گئی ہے اور اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کے ذریعے ہی اس جگہ کو انسانوں کے دل میں ایسی بات ڈالی کہ وہ جگہ آج تک وہاں پر خالی ہے۔ کیونکہ حجرہ مبارک کو مکمل طور پر سیل کیا گیا ہے، وہاں پر کوئی شخص نہیں جا سکتا، لیکن اس قبر کی تک رسائی تب حاصل کی گئی جب 1970 میں ایک خادم کو اندر داخل کیا گیا تاکہ وہ غلاف کی تبدیلی کرے، تو اس بات کی تصدیق ہو گئی کہ واقعی اندر ایک قبر خالی موجود ہے۔ تو بتایا یہ جاتا ہے کہ وہ قبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے خالی ہے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لے آئیں گے، دجال کے ساتھ اپنا معاملہ فرمائیں گے اور اس کے بعد جب ان کو طبعی موت، جس کو نیچرل ڈیتھ کہا جاتا ہے، اپنی طبعی موت فوت ہوں گے، تو اس کے بعد ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے اندر دفن کیا جائے گا اور یہ حجت تمام کر دی جائے گی۔ مسجد نبوی کے بارے میں ایک اور اہم چیز جو آپ حضرات یقیناً نہیں جانتے ہوں گے وہ یہ ہے کہ مسجد نبوی میں ابتدائی دور کے اندر کوئی گنبد موجود نہیں تھا۔ بعد میں آنے والے بادشاہوں نے وہاں پر گنبد بھی تعمیر کیا اور گنبد خضرا جو آج ہمیں سبز رنگ کا دکھائی دیتا ہے، اس کے نیچے ایک اور دیگر چھوٹا گنبد بھی موجود ہے اور بہت سالوں تک گنبد خضرا کا کلر پرپل رہا اور اس کے بعد بادشاہ نے اس کا کلر سبز کروانے کا حکم دیا اور گزشتہ 150 سالوں سے گنبد خضرا سبز رنگ کا ہی دکھائی دیتا ہے۔ محترم سامعین، روضہ رسول کے اندر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ بھی موجود ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی تھی اور ان کی چہیتی بیٹی تھی۔ جنگ عظیم اول میں جب مدینہ کا محاصرہ کر لیا گیا اور انگریز افواج مدینہ کا محاصرہ کیے ہوئے بیٹھی تھی تو سلطان کی افواج نے اپنی جان پر کھیل کر حضرت فاطمہ کے حجرہ میں موجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند قیمتی اشیاء، یعنی کہ وہ اشیاء جو ان کے استعمال میں رہیں، ان کو وہاں سے نکالا اور ترک دارالحکومت استنبول کے اندر منتقل کیا، وگرنہ سلطان کو یہ خدشہ تھا کہ برٹش اس کو اپنی تحویل میں لے کر لندن کے عجائب گھروں میں منتقل کر دیں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استعمال کی وہ قیمتی چیزیں جو کہ مسلمانوں کا بہت بڑا سرمایہ ہیں وہ انگریز افواج کے ہاتھ لگ سکتی ہیں۔ تو اس لیے سلطان نے بروقت ہی ان کو وہاں سے ہٹوا کر توپ کاپی کے ایک میوزیم میں جو کہ ترکی میں موجود ہے وہاں پر محفوظ کروا دیا۔ اب بھی کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ کی کچھ چیزیں ابھی بھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرہ مبارک کے اندر موجود ہیں اور وہاں تک چونکہ ابھی کسی عام انسان کو رسائی نہیں حاصل، وہاں صرف آغا جا سکتے ہیں یا اس کے علاوہ بڑے بڑے بادشاہوں کو وہاں تک رسائی حاصل ہے اور وہاں اندر جا کر وہ نمازیں بھی ادا کرتے ہیں، نوافل بھی پڑھتے ہیں اور اس ببرکت جگہ سے فیض بھی حاصل کرتے ہیں۔ تو محترم خواتین و حضرات، اس پوری ویڈیو سے آپ نے جو باتیں سیکھی وہ تمام باتیں روضہ رسول سے متعلق تھیں۔ روضہ رسول کی ہلکی پھلکی تاریخ آپ کو بتائی گئی، اس سے جڑے کچھ واقعات آپ کو بتائے گئے اور خاص طور پر ان خادمین کو خراج تحسین پیش کیا گیا جنہوں نے اپنی پوری زندگیاں مسجد نبوی کی خدمت میں یا مسجد نبوی کی صفائی ستھرائی کے اندر وقف کر دیں اور اپنی آدھی سے زیادہ زندگیاں بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے وہاں وقف کی، تو ان کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ آپ کو مسجد نبوی اور روضہ رسول کی تاریخ بتائی گئی اور کچھ ایسے واقعات جو آپ جن کے بارے میں نہیں جانتے تھے ان کو بتایا گیا، فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے سامنے پیش کیے گئے۔ یہ تمام باتیں ہر مسلمان کو معلوم ہونی چاہیے، آپ کے لیے فائدہ مند ہیں۔ ہم مسلمان ہیں تو ہمارا اخلاقی فرض ہے کہ ہم اسلام سے متعلق جتنی زیادہ سے زیادہ معلومات اکٹھی کر سکتے ہیں وہ ہمارے علم میں ہوں۔
تو یہ ویڈیو شیئر کیجیے اپنے دوست احباب رشتہ داروں تک، فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، جو سوشل پلیٹ فارم آپ کے پاس موجود ہے ان تک شیئر کیجیے۔ اور مزید ایسی اچھی ویڈیوز اگر آپ بر وقت دیکھنا چاہتے ہیں تو اسلامک سلیوشن چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ہم نئی ویڈیوز نئے موضوعات کے ساتھ آپ کے سامنے روزانہ حاضر ہوتے رہیں گے۔ کل تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔